सो माशाल्लाह जी अपने मिट्ठे अल्लाह खैर रखे तैयार हो गए थे भाई जान मिट्ठे तोड़े तकरीबन अद्धा कथेला होना वो अगे तोड़ते हटे असी छोटे भाई ने मेरे ने तोड़े माशाल्लाह चेक करो साइज चेक करो जड़े हो गए अल्लाह खैर रखे तो माशाल्लाह पक्के पे हुण फुल अद्धा तोड़ा तोड़िया उन्हें तो चक के खड़ देंगे मका चेक करने किवें दे यानी कि मिट्ठा वगैरह ठीक है क्योंकि दिहाड़ी ठहर के खाने वाले होंगे 2 दिन बाद चो खादे जान तो इस तो लैके चलते हुण अल्लाह खैर रखे घर नूं ते मोढे नाल ला लीए थैला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम उम्मीद करदा सारे खैर खैर नाल होवोगे अल्लाह के करम फजल तो शुक्र दे नाल अज दा व्लॉग करदे शुरू तो जिन्हें अजे तक चैनल में सबसक्राइब नहीं किया सबसक्राइब कर लो बैल आइकन नूं प्रेस कर लो ताकि साडी हर आने वाली वीडियो तुहानूं मिल सके तो अज दी मज़ेदार वीडियो करदे शुरू तो सब जिन्ने व्यूवर सारे जुम्मा मुबारक माशाल्लाह जी जुम्मे का दिन अज अल्लाह खैर रखे तुहानूं पता छुट्टी हुंदी दुकानों तो इस तो फिर कम शम डेरे दे कंप्लीट करने हुंदे सारे तो हुण वेले होए आ टाइम तकरीबन 9:30 हो गए तो हाँ जी इदा इदा ही तो हुण जा रहे घर नूं अल्लाह खैर रखे तो जाके हुण फिर इंशाल्लाह मिलते पिंड तो बकाया जो भी रूटीन हुई वो यानी कि करांगे अल्लाह खैर रखे भाई जान बड़ी मुश्किल है घर पहुँचे हैं क्योंकि एक हाथ च किन्नू सी एक हाथ च मोबाइल सी तो आप पसीनो पसीने हो गए तो तबाही लत्थ गई गर्मी बड़ी है तो चलते घर पहुँच गए अल्लाह खैर रखे सो लै अलहमदुलिल्लाह सो फाइनली ना तैयारी कर ली तो जो मैं डेरों आया मैंने क्या आके सौ गया वा तो हूँ उठिया वा तो हूँ तैयारी कर ली अल्लाह खैर रखे तो हूँ चलते जुम्मा पढ़न तो जुम्मे का टाइम हो गया मैं लेट हो गया काफ़ी तो हूँ वीडियो नहीं बना सकना हूँ इंशाल्लाह मिलांगे वापसी थी क्योंकि जुम्मे का टाइम बिल्कुल नज़दीक है ओके चलते सो जी फाइनली डेरे का काम अल्लाह खैर रखे कंप्लीट हो गया तेन पता शाम को डेरे का काम करना कुरना होंदा जड़ा होंदा ते तबीयत बहुत ख़राब हो गई है दवाई यानी कि जुम्मा पढ़ के आया उदों की तबीयत ख़राब हुई है तो हुण चलते हैं जाके दवाई शवाई लेने तो लाजमी क्योंकि डेरे का काम करना सी वो कर लिया हुण चलते घर नूं ओके मिलते फिर भाई जान पक्खा इतों पट लिया असीं हुण उधर ला देन लगे ये रज़वान साहब का सारिया मेहरबानियां ने पक्खा ला देन लगे उधर मेहरबानी सर मेहरबानी बहुत भाई रज़वान साहब ने कहा तो सुबह सुबह आ गया भाई तो हुणे ही आप दुकाने पहुँचे अल्लाह खैर रखे मगर साहब भाई लगे टिकटॉक से तबाही लाई जा रहे इधर वीडियो बनाओ आप फ्लैक्स इकट्ठे कर लिया ना उत्तों दी खैर है उत्तों कुट दे बस किल विच वड़ जे बस ठीक है खैर है तेनों रावल प्लग नहीं लाना है बाकी पूछ लो उसले दा सारा ही पता हाँ मलक साहब वीडियो बनाओ तो मलक साहब मेरा हैं माशाल्लाह जी फाइन उत्थे लग गया हुण आपां नूं सीधी हवा आ रही तो मशीन भी चालू कर ली अल्लाह खैर रखे फ्लैक्स प्रिंट हो रहे चलातड़ ते आपां इधर कर रहे कंप्यूटर ते काम तैनूं पता हुण एक बंदा कंप्यूटर ते पक्का वा इस वजह तो कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं अल्लाह खैर रखे सामने बैठ लिए फिर इंशाल्लाह मिलते हैं फिर ओके सुबह का याद ही नहीं रहा वीडियो स्टार्ट करने का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम उम्मीद करदा सारे खैर खैर नाल होवोगे अल्लाह के करम फजल ते शुक्र दे नाल अज दा व्लॉग करदे शुरू तो भाई जिन्हें अजे तक चैनल में सबसक्राइब नहीं किया सबसक्राइब कर लो बैल आइकन प्रेस कर लो ताकि साडी हर आने वाली वीडियो तुहानूं मिल सके तो अज दी मज़ेदार वीडियो करदे शुरू माशाल्लाह मशीन ऑन कर ली अल्लाह खैर रखे तो हुण काम शम कर रहे हैं अपना निबेड़ रहे हैं अल्लाह ताला खैर सुख रखे तो माशाल्लाह फ्लैक्स प्रिंट हो रहे न्यू मशीन पे अलहमदुलिल्लाह जी तो काम निबेड़ लिए दो माशाल्लाह हैवी मशीन हैवी रिजल्ट के नाल
ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਸ਼ੀਨ ਚੱਲ ਰਹੀ ਤੇ ਖਾਣਾ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡਾ। ਹੁਣ ਚੱਲਦੇ ਖਾਣਾ ਖਾ ਕੇ ਆਨੇ, ਖਾਣਾ ਖਾ ਕੇ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਣ ਕੇ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਰਨ ਕਰਦੇ ਮਸ਼ੀਨ ਤੇ ਫਿਲਹਾਲ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਸਟਾਪ ਕਰਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਖਾਣਾ ਖਾਣ। ਤੇ ਆਰਜੀ ਤੌਰ ਤੇ ਭਾਈ ਸੈਟਅਪ ਲਾਇਆ ਅਸੀਂ, ਚੈੱਕ ਕਰੋ। ਆਰਜੀ ਤੌਰ ਤੇ ਜਸਟ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਟੇਬਲ ਰੱਖ ਕੇ ਤੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਟੂਲ ਰੱਖ ਕੇ ਫਿਲਹਾਲ ਚਲਾਈ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਤੇ ਉਹ ਟੇਬਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉੱਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਚਲਾ ਲਈਦੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਹੀ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹਦੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵੀ ਚੇਂਜ ਆ, ਉਹਦੀ ਦੂਜੇ ਬੰਨੇ ਸੀ ਉਸ ਬੰਨੇ ਸੀ, ਹੁਣ ਇਹਦੀ ਇਸ ਬੰਨੇ ਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮਸਲਾ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇੱਧਰ ਵੀ ਸੈਟਅਪ ਬਣਾਉਂਦੇ ਮੁਕੰਮਲ, ਫਿਰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮਾਹੌਲ ਬਣ ਜਾਏਗਾ VIP ਰੱਖ ਕੇ। ਮਿਲਦੇ ਫਿਰ ਖਾਣਾ। ਸੋ ਫਾਈਨਲੀ ਜੀ ਟਾਈਮ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, 7 ਵੱਜ ਗਏ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ। ਤੇ ਕੰਮ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜੀ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਣ ਵਾਲਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਬੰਦਾ TLP ਦਾ ਬਣਿਆ ਜੀ, ਰੈਲੀ ਦਾ चौलस्तान यानी कि पाकिस्तान को तिल के अता गया जिसने आज़ादी मुबारक दा। ते बस एंड तकरीबन काम एंड चलन दिया और मगरब दी अज़ानां भी होने वालियां, अल्लाह खैर रखे। ते चलदे हुण घर नूं, बकाया थोड़ा जिहा समान समून लेना वा लैने इंशाअल्लाह, लैके फिर निकलते घर नूं, अल्लाह खैर रखे। ते मिलांगे फिर घर जाके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करदा सारे खैर खैर नाल होवोगे। अल्लाह दे करम फजल ते शुक्र दे नाल अज दा व्लॉग करने शुरू। ते अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत काफ़ी बेहतर है अगे नाल, ते लेकिन गले वगैरह मसला हैगा वा। ते कहा मैं भी ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। ते जिन्हें अजे तक साडे चैनल नूं सबसक्राइब नहीं किया, सबसक्राइब कर लो, बैल आइकन प्रेस कर लो ताकि साडी हर आने वाली वीडियो तुहानूं मिल सके। ते माशाअल्लाह जी सूरज चढ़ के काफ़ी आ गया, तो जा रहे हैं डेरे में। बस थोड़े जे लेट हो गए अज, तो जा रहे हैं, अल्लाह खैर रखे। जाके कम शम निबेड़ते हैं। तो माशाअल्लाह यार अज 13 अगस्त तो अज पीर अजमल रज़ा कादरी साहब यजमान तशरीफ लिया रहे हैं। तो इंशाअल्लाह उत्थे जावांगे, वीडियो शीडियो बनावांगे। तो बकाया अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह ताला अपनी रहमत करे। तो इंशाअल्लाह लाजमन आयो तुसीं भी, और इंशाअल्लाह मैं भी खुद भी जाना वा। अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह ताला बेहतर करे। तो बकाया मिलांगे उत्थे ही। तो कम शम नबेड़ लीए, अल्लाह खैर रखे। डेरे का टाइम ना, तो फिर इस तो तुहानूं पता उत्थे ही जाना, तो काली है। चलो मिलांगे फिर, ओके। माशाअल्लाह यार जश्न आज़ादी का कम चलता है, यानी कि 14 अगस्त के हवाले नाल यूनियन कौंसल का फ्लैक्स बन रहे हैं। माशाअल्लाह जी जश्न आज़ादी मुबारक, 14 अगस्त हैप्पी इंडिपेंडेंस डे 2023। तो माशाअल्लाह बहुत ज़बरदस्त, यानी कि ये हर यूनियन कौंसल का चल रहा है। इसमें थोड़ा जा बिजी हाँ, तो जो ही फ्री होने अल्लाह खैर रखे फिर वीडियो बनावांगे। बकाया महफल भी अज अल्लाह खैर रखे, तो महफल से भी जाना वा इंशाअल्लाह। फ्री हो के तो टाइम में कम मका लिए, फिर फ्री हो के महफल से जाना। ईद में अल्लाह ताला ने नबी पाक अलैहिस्सलाम से कुल कह के कई बातें इरशाद फरमाई।
ایک مقام پہ فرمایا وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اے محبوب علیہ السلام آپ اپنے رب کی بارگاہ میں یہ عرض کیجئے کہ اللہ میرے علم میں اضافہ فرما۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پاک علیہ السلام کی زبان فیض ترجمان سے یہ الفاظ ادا کروا کے ہمارے لیے ایک بہت بڑا دستور بنا۔ تھوڑے سے ساتھ ہو جائیں جی حضرات، تھوڑے سے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، تھوڑی سی اور تکلیف جی، حرکت میں برکت ہے تو نامناسب پر ذرا سا ساتھ ہو جائیں۔ آپ بھی ادھر ہو جائیں جی، حضرت مفتی صاحب کے آپ قدموں کے قریب ہو جائیں گے تو فیض ہی ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ آپ بھی تھوڑے ادھر پیچھے ہٹیں جی، یہ سنگی ادھر سے بھی جگہ بن جائے، تھوڑے ایک قدم جی، لکی صاحب تھوڑا سا پیچھے، آپ کو اللہ برکت دے دی، یہاں سنگی بار ہاں، اللہ آپ کو سعادت مندیاں عطا کرے جی۔ دیکھیں بزرگوں نے آپ کے لیے کوشش کی ہے تو ان کو بھی تو اجر ملے گا نا۔ آپ لوگ سے چند ایک باتیں کرنی ہے۔ علم کا مطلب ہوتا ہے جاننا۔ جب آدمی کسی چیز کو جاننے لگ جاتا ہے نا تو پھر بڑی حد تک اسے یہ توفیق ملتی ہے کہ وہ اس چیز کی معرفت بھی پا جاتا ہے۔ دین کا جو علم ہے نا، اس کا سٹیٹس یہ ہے کہ بذات خود علم کی جد و جہد اور علم کی کوشش، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو حصول کے بعد نفع دیتی ہیں۔ آپ نے اس چیز کو حاصل کر لیا، کوئی کام آپ سیکھ رہے تھے، آپ نے سیکھ لیا، سیکھنے کے بعد آپ نے شروع کیا تو اب وہ آپ کو نفع دے گا۔ دین کا علم وہ نعمت ہے کہ جب آپ سیکھنا شروع کرتے ہیں نا اسی وقت نفع ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ دین کا علم حاصل کرنا، طالب علم بننا، یہ عبادت ہے، یہ عبادت ہے۔ جس طرح تسبیح لے کر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ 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 پڑھنا عبادت ہے نا، اسی طرح وضو کے مسئلے سیکھنا بھی عبادت ہے، اسی طرح غسل کا طریقہ جاننا بھی عبادت ہے، اسی طرح نکاح اور طلاق کے مسائل سیکھنا بھی عبادت ہے۔ آپ صاحب نصاب ہیں تو آپ کو جس طرح زکوٰۃ دینے کا ثواب ملے گا، اسی طرح مسائل زکوٰۃ سیکھنے کا بھی ثواب ملے گا۔ ہمارے یہاں جو ہوا کچھ عرصے سے کہ لوگوں نے یہ کہا کہ طریقت اور ہوتی ہے، شریعت اور ہوتی ہے۔ لوگوں نے یہ کہا کہ یہ آدمی درویش بنتا ہے، صوفی آدمی ہے، تو لوگوں نے اس کا معنی یہ کیا کہ شاید کوئی بڑی پگڑی والا، بڑے جبے والا آدمی ہو، تسبیح 500 دانے والی ہو اس کے پاس، چھوٹی نہ ہو، اور جبہ اس نے چنگا تگڑا پہنا ہو، ہٹو بچوں کی داستانیں ہو، تو وہ پیر صاحب ہوتا ہے۔ جب بھی آپ کسی ایسی چیز کو سپورٹ کرتے ہیں جو چیز درست نہیں ہوتی تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ سوسائٹی میں غلط کام کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ جب ہم نے ایسے لوگوں کو سپورٹ کیا جو ان پڑھ، آپ دیکھیں نا ہمارے ہم مزاج یہ ہے کہ ایک طرف ایک عالم دین اگر کتاب و سنت کے اسباق دہرا رہے ہیں اور وہ ہماری تربیت کر رہے ہو، ایک ہوتا ہے نقطہ سنانے والا خطیب، ہوئے اس کے پہ ایسے لگتا ہے جیسے ابھی گرے گی کچھ چیز، نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں میں کیا کہنے لگا ہوں، پیچھے آشا جملہ ہونے لگا، پتہ نہیں کیا ہونے لگا، میری طرح کا بندہ ڈالتا ہوتا ہے۔ اس کے بعد سادی مسجد میں سادہ عالم دین بہار شریعت کھول کے آپ کو وضو کے مسئلے بتا رہا ہوتا ہے تو وہ بھی دین کی بہت بڑی خدمت کر رہا ہوتا ہے۔ خوش قسمت ہوتے ہیں وہ نمازی خوش بخت ہوتے ہیں جن کی مسجد کے امام صاحب فجر کے بعد قرآن مجید کی آیات کا ترجمہ انہیں سناتے ہیں۔ ان کو قابل رشک اپنے آپ کو جاننا چاہیے۔ ہم توجہ نہیں کرتے، ہمارا خیال ہوتا ہے بندہ ذرا مشہور ہونا چاہیے، فیمس ہونا چاہیے، ہونا ایسا چاہیے جس پر بڑی جناب باتیں ہو سکے۔ ایک تو علم کو سپورٹ، دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو کتاب و سنت کا درس دے رہا ہے، یہ کوئی عام مولوی صاحب، اور ایک طرف ایک آدمی تسبیح لیے، جبہ پہنے، دستار باندھے بیٹھا ہے اور وہ خالی تسبیح چلا رہا ہے۔ ہم نے یہ مزاج پرموٹ کیا ہے کہ قوم ساری ادھر چلی جاتی ہے کہ بابا سرکار جو ہیں یہ بڑی پہنچی ہوئی ہستی ہیں،
انکار نہیں. اگر کوئی اللہ اللہ کرتا ہے متقی ہے تو اس شخص کی فضیلت کا انکار نہیں. لیکن ان دونوں میں اگر وہ فضیلت معاب بھی ہو متقی بھی ہو تو ان دونوں میں معیار دین نے کیا دیا. نبی پاک علیہ السلام مسجد نبوی شریف میں تشریف لائے. 2 حلقے مسجد میں بنے ہوئے تھے. ایک طرف لوگ بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہے تھے اور ایک طرف بیٹھ کر لوگ عبادت کر رہے تھے. ایک طرف عبادت کر رہے تھے, ذکر اذکار کر رہے تھے, ایک طرف دوسرا حلقہ دین پڑھا رہا تھا. ایک ذرا کم کر دیں جی, اس کی بند نہ کیجیے گا, کم کر دیں تھوڑی. ایک طرف دین پڑھایا جا رہا تھا, ایک طرف ذکر اذکار ہو رہا تھا. اللہ کے محبوب دونوں حلقوں کے بیچ کھڑے ہو گئے اور حضور نے پتہ کیا فرمایا؟ فرمایا دونوں ہی خیر کا کام کر رہے ہیں, دونوں ہی اچھا کام کر رہے ہیں. لیکن ساتھ ہی فرمایا چونکہ میں ایک معلم بن کے آیا ہوں, میں ایک استاد بن کے آیا ہوں, لہذا یہ لفظ کہتے کہتے حضور اس محفل میں بیٹھے جہاں دین پڑھایا جا رہا تھا, دین پڑھایا جا رہا تھا. تو اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ان مجالس کو, ان محافل کو, ان جلسوں کو, ان چیزوں کو سپورٹ کیا جہاں فروغ علم ہوتا ہے, جہاں لوگوں کی معلومات میں اضافہ ہوتا ہے, جہاں تربیت ہوتی ہے. تو سب سے پہلی بات تو اس بات کو سمجھ لیں کہ دین کا علم حاصل کرنا بذات خود ایک عبادت ہے. اور حضور نے فرمایا رات کی کسی ایک گھڑی میں تھوڑی دیر کے لیے دین کی کوئی چیز سیکھ لینا, دین کی کسی بات پر غور و فکر کرنا, یہ ساری رات عبادت کرنے سے بہتر ہے. سب سے پہلے تو اپنا یہ ذہن بنا لیں کہ جو مسائل کی کتابیں ہیں وہ پڑھنے سے بھی ثواب ہوتا ہے. اور دوسری اور یہ بڑا ضروری ہے, اگر آپ ناراض نہ ہو تو میں طالب علموں سے میں معافی کے ساتھ یہ بات کروں گا. علماء سے نہیں بات کر رہا, علماء کو تو پتہ ہوتا ہے پہلے چیزوں کا, طالب علموں سے بات کر رہا ہوں. ہمارا طالب علم بھی نہیں سمجھتا کہ جب میں صرف نہ پڑھ رہا ہوں تو میں عبادت کر رہا ہوں, وہ بھی نہیں یہ سمجھتا. اسے بھی یہ سمجھنا چاہیے. ہمیں اس بات کو فروغ دینا چاہیے کہ تو عبادت کر رہا ہے, چونکہ تو اس کو کتاب و سنت کے لیے پڑھ رہا ہے تو اس کے پیچھے اصل جو بات ہے وہ قرآن و سنت کو سمجھنا ہے. جب تک ہم اس بات کو سپورٹ نہیں کرتے, اگر وہ سمجھ جائے نا میرا معیار کیا ہے, میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی کہا تھا, پھر کہتا ہوں, اگر طالب علم اور عالم کو پتہ چل جائے نا میری عظمت کیا ہے, کبھی کسی دنیا دار کو دیکھ کے روب کا شکار نہ ہو, کبھی پریشان نہ ہو کسی مالدار اور کسی بڑے آدمی کو. اسے پتہ ہی نہیں ہے میری وقار عزت کیا ہے, یہ سمجھتا ہی نہیں. اتنا بڑا آدمی ہو کر جب تو ایک غلط آدمی کی تعریف کرتا ہے اللہ ماشاءاللہ صرف اس لیے کہ اس کی جیب میں پیسے ہیں, تو بتا سوسائٹی کے ساتھ تو کتنا بڑا ظلم کرتا ہے, معاشرے کے ساتھ کتنی بڑی تو ناانصافی کرتا ہے. ایک تو اسے سمجھیں, اور دوسرا مقام ایسا ہو, مزاج ایسا ہو, طبیعت ایسی ہو. میں کئی دفعہ کہتا ہوں, پھر کہتا ہوں, نکمے بچے نہ داخل کرایا کرو مدارس کے اندر. جو بیٹا میٹرک فرسٹ ڈویژن میں پاس کرے, A+ نمبر ہو, اسے درس نظامی کا اسٹوڈنٹ بناؤ, اور ہر ہفتے جا کے اس کی فائل چیک کرو کہ مدرسے میں کیا پڑھتا ہے, غور کرو کدھر جا رہا ہے. آپ مضبوط اعصاب کے لوگ دیں, انہوں نے قیادت کرنی ہے, ان کی فکریں تازہ ہوں, یہ بیدار خودی والے لوگ ہوں, یہ ڈر نہ جائیں کسی کو دیکھ کے کہ اوہ فلاں آدمی آ گیا تو پتہ نہیں کیا کرے گا. حضور غوث اعظم حضرت مولانا علامہ مفتی سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ, ان کو نہ پتہ چلا کہ بادشاہ نے گورنر ایک ظالم لگا دیا ہے. وہ ہمارے یہاں کچھ لوگ کہتے ہیں نا مولوی صاحب سیاست کی بات نہ کریں, تو ٹھیک ہو گیا, نہیں کرتے. سیاست دان سے بھی کہہ دو آج کے بعد مذہب کی کوئی بات نہ کرے. جب اس کو یہ بات کی جاتی ہے تو کہتا ہے کہ مولوی مذہب کا ٹھیکیدار ہے, تو پاکستان کا ٹھیکیدار ہے, ہم اس کے شہری نہیں ہیں, ہمیں طریقہ سلیقہ نہیں آتا کہ ہم اس پر تبصرہ کر سکیں. یہ اپنی زندگی میں چیزوں کو کمزوریوں سے باہر نکالیں. آپ خوددار زندگی گزارے, طاقتور ہو جائیں گے.
کچی پکی کمزور باتیں نہ کریں. پاکستان کا مطلب کیا؟ تھانوں کہ دسی یہ گل تسی تے آئی 1947 دسو کس دسیا تھانوں؟ یہ جتنی سیاسی جماعتیں اللہ ماشاءاللہ آپ کی ہیں آج کل وہ تو یہ لفظ ادا ہی نہیں کرتی. وہ تو کہتی جمہوریت کے لیے بنایا تھا. تو جمہوریت تو انڈیا میں آج بھی اچھی ہے. یہاں سے ترقی کے لیے بنایا تھا. ترقی تو کئی اور ملک بھی کر گئے تم سے زیادہ. کیا مذاق کرتے ہو قوم کے ساتھ صرف جمہوریت کے لیے؟ 10,000 10 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے تکلیف برداشت کی جمہوریت کے لیے. اور جمہوریت کے بارے میں تم اقبال کہتے ہیں جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں تو اللہ نہیں کرتے. یہ تو اقبال کہتے ہیں. اور پھر اقبال کہتے ہیں جلال بادشاہی ہو یا جمہوری تماشا ہو. جمہوری تماشا ہو. میں نے نہیں کہا، ڈاکٹر اقبال نے کہا. جلال بادشاہی ہو یا جمہوری تماشا ہو، جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. چنگیز خان ہلاکو خان پیدا ہوتے ہیں بغیر دین کے. جب عجیب منظر ہے، عجیب معاملہ ہے. آپ مولوی صاحب سیاست، تو مولوی صاحب کیا کریں، کون سی بات کریں. میں بالکل غیر سیاسی آدمی ہوں، کسی سیاسی جماعت سے میرا کوئی تعلق نہیں اور پاکستان کی موجودہ سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں. لیکن میں غیر سیاسی بھی نہیں، اس لیے کہ میں جس دین کا ماننے والا ہوں وہ ساری باتوں کی سمجھ عطا کرتا ہے. وہ کسی کو پابند نہیں کرتا، قید نہیں کرتا. ہاں وہ الگ بات ہے کہ ہم نے ہر دکھ کو محبت کا تسلسل سمجھا. ہم کوئی تم تھے کہ تم سے شکایت کرتے کی محبت تو سیاست کا چلن چھوڑ دیا. ہم اگر عشق نہ کرتے تو حکومت کرتے. یہ الگ بات ہے کہ کرتے نہیں یہ کام. آپ میری بات پر توجہ فرمائیں گے. حضور محبوب سبحانی، غوث سمدانی، شیخ لاسانی، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ عالم ہیں. یہ صبح کے ٹائم مدرسہ پڑھاتے تھے باقاعدہ. یہ فجر کے بعد فقہ کا درس دیتے تھے. ظہر کے بعد تفسیر قرآن ہوتی تھی. عصر کے بعد یہ لوگوں کو حدیث پاک کے اسباق کا درس دیتے تھے. اور پھر 70 ہزار کے مجمع سے تقریر بھی کرتے تھے. اور پھر غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معیار تھا کہ وہ ساری رات اپنی ضروریات سے فارغ ہو کر لمبا وقت عبادت میں بھی گزارتے تھے. صوفی بھی تھے، عالم بھی تھے، خطیب بھی تھے، مدرس بھی تھے، لیکن سیاست سے بے خبر نہیں تھے. لوگوں پر ظلم ہوتا رہے اور تو مسجد پکی کراتا رہے. لوگوں کو تکلیف ہوتی رہے اور تجھے اپنے مدرسے کی خالی فکر ہو. تو اپنی خانقاہ بچاتا رہے. جب بادشاہ نے مقرر کر دیا تو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ جمعہ دینے کے لیے ممبر کی طرف جا رہے تھے. یہ ہوتی ہے عالم کے علم کا وقار، یہ اس کی شان ہوتی ہے. وہ خطبہ جمعہ دینے کے لیے ممبر کی طرف بڑھ رہے تھے تو کچھ مظلوم غریب لوگ آ گئے. کہنے لگے حضور ایک ظالم آدمی مقرر ہو گیا ہے، وہ غریبوں پر ظلم کر رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے. تو حضور غوث اعظم نے ممبر پر قدم رکھا. چہرے پر جلال اور مزاج کے اندر باکپن اور طبیعت میں جولانی، حسنی حسینی سید کا کربلائی مزاج، انقلابی جہتے ایک سیٹ تے پکھڑا کوار گندل اسی اور بھی بوٹیاں جاننے آ. حضرت غوث اعظم ممبر پر کھڑے ہو کے فرمانے لگے میرا پیغام جمعے سے پہلے بادشاہ تک پہنچا دو. اسے کو ظالم گورنر نہیں چلیں گے. اسے بتاؤ کہ میرا جمعہ ختم ہونے سے پہلے گورنر بدل دے، ورنہ جمعے کے بعد میں خود بدل دوں گا. اسے کو بدل دے ورنہ مجھے بدلنا آتا ہے. یہ ہوتا ہے عالم ربانی. یہ ممبر کی طاقت ہے، یہ ممبر کی قوت ہے، یہ محراب کی طاقت. بدل دے ورنہ مجھے بدلنا. ایک سیٹ تے پکھڑا کوار گندل اسی اور بھی بوٹیاں جاننے آ. میں بدل دوں گا. لوگوں پر ظلم ہوتا رہے اور میں تسبیح چلاتا رہوں، لوگ پس جائیں. آپ یقین کریں لوگ نیک آدمی سمجھ کے دعا کرانے آتے ہیں، اپنے دکھ بتاتے ہیں تو سنے نہیں جاتے، باتیں سنی نہیں جاتی، تکلیف اتنی بڑھ جاتی. ایک صاحب پچھلے دنوں بیٹی کی شادی تھی تو میرے پاس آئے.
हालत उनकी गैर हो गई। कहने लगे हजरत साहब, हालात ने यूं पीस दिया है चक्की में, महंगाई ने यूं जकड़ लिया है कि अगर मेरे मुंह से जरा सा निकल गया ना मेरे हालात खराब है, तो मेरी तो बच्ची का रिश्ता ही टूट जाएगा। मुझे पता है वो तो सोचने लग जाएंगे कि भूखा हो गया इसका बाप, पता नहीं रिश्ता भी लेंगे कि नहीं। कहने लगे कोई मेहरबानी हो जाए, बस शादी। पागलों की तरह बाप फिरता है, पागलों की तरह जब बारात खाना खा रही होती है, या अल्लाह रोटी पूरी हो जाए, या अल्लाह तुम अपने महल्लात बना रहे हो। मैं हम सख्त फैसले करेंगे जी, अपने लिए करो ना सख्त फैसले, करो अपने लिए सख्त फैसले, लाओ सादगी मैदान के अंदर, करो सासाजात पूरे जाहिर, सारे फैसले कौम के लिए सख्त है। ये 2-4 दिन पहले एक साहब ने कहा था शुक्र है अवाम की हमसे जान छूटी। मैं कहा तुसी ना शुक्र करो, असा नहीं तुहाडी छड्डनी, असी अगले इलेक्शन फिर तुहाडे नाल ही हां। ये गलत कहा है आपने कहा छूटी, वरना ये कौम अल्लाह खैर फरमाए। कहते फलानी पार्टी इनकलाब लाएगी, कौन सी? वही पुराने सारे चेहरे नए नई जमातों के नाम लेके आ जाएंगे, फिर वही सारा कुछ होगा। कभी भी नंबर प्लेटें बदलने से गाड़ियां नहीं होती, उनके इंजन बदलने पड़ते हैं, कि रूहें तब्दील करनी पड़ती हैं। अपनी जिंदगी के अंदर कुछ सोचों में बाकपन लाएं, कुछ ताजगी पैदा करें। हुजूर गौसे आजम ने एक ललकार दी थी जुम्मे में, बस तो हजरत गौसे आजम जुम्मे की नमाज पढ़ के बाहर निकले तो बादशाह दरवाजे पे खड़ा था। कहने लगे बगदाद के पीर मेहरबानी करना, मैंने बंदा बदल दिया है, मैंने तब्दील कर दिया, लेकिन तेरे अंदर कुव्वत गुफ्तार ही नहीं। ये कब होगा? जब बात करने वाले का अपना किरदार भी शानदार हो। ये कब होगा? जब वो खुददारी से जिए, उसे खुश्क रोटी खा के भी शुक्र अदा करना आता हो, जब उसके मिजाज के अंदर वो ताकत हो। तो उलमा ने, मशाइख ने जो किरदार अदा किए सोसाइटी के अंदर, जो इनकलाब ये लोग लेके आए। अब मसला ये है कि गला तो घोंट दिया अहले मदरसा ने तेरा, अब कहां से आएगी सदा ला इलाहा इल्लल्लाह। मैंने खुद कहा तालिब इल्मों से बड़ी ईद पे, मैंने कहा पाबंदी है कोई तालिब इल्म खान लेके ना आए, आप अपना अपना काम करें। हम ये काम नहीं कराते आपसे, हम आपको चंदों की आदत नहीं डालना चाहते, आप अपनी ड्यूटी करें। जब तक हम जिंदा है हम असबाब जमा करेंगे, आपने सिर्फ पढ़ना है। आप अपने मिजाजों के अंदर वो ताकत और कुव्वत पैदा करें जिसमें खुदारी पैदा हो, जिसके अंदर, जिसमें ऐसे लोग पैदा हो जो हजरत इमाम अबू यूसुफ जैसे लोग तैयार करें, जो हजरत इमाम मोहम्मद जैसे लोग तैयार करें, जो इमाम शाफी जैसे मुत्तकी तैयार करें, जो इमाम अहमद बिन हंबल जैसे ज़हीन लोग तैयार करें। अपने मिजाजों के अंदर वो जद्दोजहद, वो शौक, वो तवानाई लाए, हिम्मत लाए। और जरूरत इतनी ज्यादा है दीनी तालीम की। 100 बंदे अगर रोज मसला पूछते हैं ना, 100 लोग अगर किसी आलिम को दीन का मसला पूछते हैं तो उसमें 95 तलाक वाले होते हैं। और मैं बड़ी जिम्मेदारी से कहता हूं, अगर इतना ही पता हो ना उनको कि 3 तलाकें इकट्ठी नहीं देनी चाहिए, दे दे तो हो जाती है, देनी नहीं चाहिए, 1 तलाक दे, इंतजार करें। अगर मसले का पता हो ना, बड़े सारे घर बच जाएं। मैं एक दफा बैठा था तो कुछ लोग मसला पूछने आ गए, तो बच्चा भी साथ आ गया बाप के, तलाकें उसने दी थी। अब वो बच्चे की हालत में देख रहा था कि जिस्म पर जो कपड़े थे वो भी पूरे नहीं थे, बच्चा बड़ा हो गया था, कपड़े छोटे रह गए थे, भूख प्यास गुर्बत चेहरे से छलक रही थी। तो उसने आके मसला जब बाप ने पूछा ना, तो मैंने कहा तलाक हो गई। तो अब मैं उस बच्चे का चेहरा देखता था तो मेरा कलेजा मुंह को आता था कि अब ये माँ बाप के होते हुए यतीमों जैसी जिंदगी गुजारेगा। लेकिन क्या करें, अब्बा जी ने शेरवानी का ऑर्डर तो 1.5 महीना पहले दे दिया था, बच्ची के बाप ने फर्नीचर का ऑर्डर तो 4 महीने पहले दिया था, पर बच्ची और बच्चे को मसले नहीं बताए निकाह तलाक के। उन्हें उन आदाब से आगाह नहीं किया, उन्हें वो तर्ज नहीं बताई जिससे उनका घर बन सकता, बच सकता। वो इखलाकियात, वो इखलाकी अकदार जिनकी वजह से मियां बीवी करार में रह सकते, वो सिखाई नहीं। घर टूट गया। घर क्या बनेगा आपका? ईंटों से, पैसों से। वो तब बनता है। मैं जिम्मेदारी से कहता हूं,
अगर हम वो आदाब जो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बताए हैं मियाँ बीवी के दरमियान, हुकूक व फ़राइज़, अगर हम वो आने वाली नस्ल को याद कराने में कामयाब हो जाए तो जिस तेजी से घर टूटते, और कुछ टूटते नहीं लेकिन वहां मोहब्बत नहीं रहती, सारी सहूलियात होने के बावजूद घर में सुकून नहीं रहता, इत्मीनान नहीं रहता, लोग अपने अपने धारों के पाबंद नहीं